کل 4 ستمبر کو پورے پاکستان میں 13ویں صدر کے انتخاب کے لیے 4 صوبوں میں انتخابات ہوگی۔ پولنگ کا عمل صبح 10 بجے سے شروع ہو کر شام 4 بجے تک جاری رہے گا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابی عمل کی تمام تر تیاریاں مکمل ہو گئی ہے۔ 4 صوبائی اسمبلیوں کو بیلٹ پیپرز اور باکس پہنچا دیے گئے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر سردار محمد رضا ریٹرننگ افسر ہے، جبکہ 4 صوبائی ہائی کورٹس کے ججز بطور پریزائڈنگ افسر کام کریں گے۔ صدارتی انتخابات کے لیے پیپلز پارٹی نے اعتزاز احسن اپنا صدارتی امیدوار نامزد کیا ہے، جبکہ پی ٹی آئی کی جانب سے عارف علوی اور اپوزیشن جماعتوں سے مولانا فضل الرحمان صدارتی امیدوار ہے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں ارکان کی تعداد 124 ہے، تاہم 12 نشستیں ابھی خالی ہے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی سے صدر کو کل 112 ووٹ کاسٹ کیے جائیں گے۔